معاشرے کا حسن خوبصورت بچے، تھیلیسیمیا، ہیموفیلیا اور خون کی مختلف بیماریاں یہ حسن ماند کر دیتی ہیں، مگر ان کا علاج ممکن ہے۔ سہار ویلفیئر فاؤنڈیشن گزشتہ 8 سالوں سے ان بچوں کا علاج بالکل مفت کر رہی ہے۔ اپنی زکات و عطیات سے سہر ویلفیئر فاؤنڈیشن کا ساتھ دیں۔ سہر ویلفیئر فاؤنڈیشن۔